یافتہ معاشرہ کہہ رہے ہیں جس میں ڈیڈی کا پتہ چل ہی نہیں رہا, جو ہمارے ہاں سب سے بڑی گالی. لیکن آپ دیکھیں جس جس ماڈرنزم کی طرف, اسلام ماڈرنزم کے خلاف نہیں ہے, لیکن یہ جس چیز کو ماڈرنزم کا نام دے دیا گیا ہے نا, اسلام اس کے خلاف ہے. تو آج ماڈرنزم اس کو سمجھا جاتا ہے بغیر کپڑوں کے اور ڈیڈی ویڈی. کچھ دنوں میں دیکھیں نا لوگ شو ماریں گے کہ تمہارے پاپا کیا کر رہے ہیں آج کل. پاپا, ہم لوگ پاپا واپا نہیں ہوتے بھائی, ہمارے ہم ماڈرن لوگ ہیں, سنگل مدر کا ہے ہمارے یہاں تکلف. پاپا تو ان کے جس کے میرج ہو, ادھر سے دلہن رخصت ہو کے ان کے یہاں جائے, پھر یوں ہو, پھر جینے مرنے کی قسمیں کھائیں ساتھ. بھائی ہم تو سائنسی ترقی پر ایمان رکھتے ہیں, اتنا ٹائم نہیں ہے. میرے پاپا نہیں ہیں, میں سائنٹسٹ ہوں بہت بڑا. کیونکہ ہم نے پاپا کی ٹینشن نہیں پالی. مدر ہے میری, وہ تو مجبوری ہے, تو قدرت نے, ورنہ ان کا بس چلتا تو مدر کلوننگ کے ذریعے ہوں گے تو نہ باپ ہوگا نہ وہ رہے نا. اب تو سسٹم ایسا آ رہا ہے تو پھر تو میرا خیال ہے مدر سسٹم بھی ختم ہو جائے گا. تو اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں, نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے.